اللہ تعالیٰ نے بتایا قرآن میں سورہ نبا میں سورہ نمبر 78 آیت نمبر 6 اور 7، الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتاد. اللہ تعالیٰ نے کہا کیا ہم نے زمین کو ایک ایکسپانس نہیں بنایا اور پہاڑوں کو میخوں کی طرح. میخیں جو ہوتی ہیں کیل جو ہوتے ہیں، کیل کا کیا کوالٹی ہوتی ہے کہ کیل کھیلا جب مارتے ہیں اوپر جتنا ہے اس سے زیادہ نیچے ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اوتاد کہا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورۃ الانبیاء سورہ 21 آیت نمبر 31 میں یہ بھی کہا وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَا أَن تَمِيدَ بِهِمْ، کہ ہم نے زمین پر پہاڑوں کو ڈالا تاکہ زمین ان کے ساتھ نہ ہلے. تو یہاں پر یہ جو بات دی گئی ہے اوتاد کیل، آج جا کر سائنس ہمیں بتا رہا ہے کہ زمین کا جو اپر لیئر ہے کرسٹ، میں بالکل عام فہم زبان میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، جو کرسٹ ہے یہ بہت پتلا ہوتا ہے، ہارڈلی کچھ کلومیٹر ہوتا ہے. جو اوشنز ہوتے ہیں، اوشنز سمندروں کے نیچے 5 کلومیٹر ہوتا ہے، اور جہاں کانٹیننٹس ہوتے ہیں وہاں تقریباً 35 کلومیٹر تک جاتا ہے، لیکن جہاں پہاڑ ہوتے ہیں تو پہاڑوں کے نیچے وہ 80 کلومیٹر تک کرسٹ ہے. اس کے نیچے گرم ہاٹ لیئرز ہوتے ہیں، زمین کے ہاٹ لیئرز جس کے اوپر انسان نہیں رہ سکتا. اب یہ جو بات دی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو کیل کی طرح بنایا، اور کیل کی کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ اوپر کم اور زیادہ نیچے ہوتا ہے. جیسے مثال کے طور پہ سب سے اونچے پہاڑ ہمالیاز. جی زید صاحب، اس مثال کو میں ضرور سنوں گا کیونکہ یہ ہمارے وطن سے جڑی ہوئی بات ہے. ناظرین آپ بھی کہیں مت جائیے گا، وقت ایک وقفے کا، وقفے کے بعد لوٹ کر پھر آتے ہیں. فیس ٹو فیس دیکھتے رہیے سیدھی بات حکمت کے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم ناظرین، وقفے کے بعد ایک بار پھر آپ کا خیر مقدم ہے، چل رہا ہے شو فیس ٹو فیس سیدھی بات حکمت کے ساتھ. میرے ساتھ زید صاحب موجود ہیں اور ہم بات کر رہے تھے پہاڑوں کی، اور اس میں آپ نے مثال دی تھی ہمالیہ کی. جی، ہمالیہ کی سب سے اونچی چوٹی کی مثال ہم لے لیتے ہیں ماؤنٹ ایوریسٹ، جو زمین سے سی لیول سے 8.8 کلومیٹر اوپر ہے. 8.8 کلومیٹر، لیکن پہاڑوں کی جو نارمل گہرائی زمین کے نیچے، جیسے کیل کا کیا معاملہ ہے کہ اوپر جتنا ہے اس سے بہت زیادہ نیچے ہوتا ہے، اوپر کو تو ہم دیکھ رہے ہیں پہاڑ کھڑا ہے، لیکن کون یہ سوچ سکتا تھا کہ جتنا اوپر ہے اس سے بہت زیادہ حصہ اس کا نیچے ہے. آج سائنس ہمیں بتا رہا ہے کہ پہاڑ اوپر میکسیمم کتنے جا رہے ہیں، 8.8 کلومیٹر، لیکن نیچے آن این ایوریج 80 کلومیٹر ہے. 80 کلومیٹر، یعنی 80 کلومیٹر نیچے تک جائیں گے تو پہاڑ وہاں تک جا رہے ہیں. اوپر جتنے دکھ رہے ہیں 8 کلومیٹر میکسیمم، وہ 8 کلومیٹر والا بھی بن گیا ماؤنٹ ایوریسٹ، لیکن نیچے 80 کلومیٹر تک وہ پہاڑ کی روٹس ہیں. تو جیسے کیل جو کام کرتا ہے کہ کیل جب کوئی چیز پہ مار دیا جائے تو وہ چیز سٹیبل ہو جاتی ہے، اس کی وجہ سے وہ جوڑ آ جاتا ہے، اسی طرح سے پہاڑوں کی وجہ سے زمین جو بہت پتلی ہے کرسٹ، یہ پہاڑوں کی وجہ سے ایک سٹیبلٹی آ جاتی ہے، گہری روٹس ہوتی ہیں ان کی وجہ سے سٹیبلٹی آ جاتی ہے. حالانکہ پہاڑوں پر انسٹیبل ہو سکتے ہیں پہاڑ خود، لیکن وہ پہاڑوں کی وجہ سے زمین پر سٹیبلٹی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا اگر یہ نہیں ہوتے انتمید ابیہم، یہ زمین بھی تمہارے ساتھ ہلتی. یہ سورۃ الانبیاء سورہ 21 آیت نمبر 31 میں. کسے پتا ہو سکتا تھا یہ بات جو قرآن میں بیان کی گئی ہے؟ یہ اس آسمان اور زمین کے بنانے والے کو ہی تو پتا ہو سکتی تھی. سائنس کو تو اب پتا چلا، 1400 سال پہلے ویسے اکوپمنٹس وغیرہ کچھ موجود نہیں تھے.